رونے والے، محکم کرنے والے، پیٹنے والے، تو تخت خلافت کی بات کرتا ہے، منبروں میں رعب کی بات کرتا ہے، آ چل میرے ساتھ تجھے دکھاؤں، تو کہتا ہے ابو بکر مصلی لے گیا، تو کہتا ہے ابو بکر منبر لے گیا، آ آج اس رات کا تجھے منظر دکھاتا ہوں، ابو بکر کندھوں پہ اٹھا کے نبوت کو لے گیا ہے۔